साहित्य सरिता में मैं बबीता जायसवाल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आपके समक्ष मैं प्रस्तुत करने जा रही हूँ खुदा की वापसी कहानी का अगला भाग, जिसकी लेखिका है नासिरा शर्मा। ससुराल में मुंह दिखाई के बाद उसे आधी रात के लगभग कमरे में पहुंचा दिया गया। पूरे दिन बैठे बैठे गुजरा था। सुबह 4 बजे विदाई हुई थी। अब फरजाना की आंखें नींद से बोझिल हो रही थी। छोटी लड़कियां जो नंदों की बेटियां थी, वे कभी गोद में बैठती, कभी उसका मुंह ताकती थी। आखिर खाना लग गया तो कमरा खाली हुआ। उसने एक लंबी सांस ली। कभी दरवाजा बंद कराई नेक की मांग और हंसी मजाक, चूड़ियों की खनखनाहट और शरारती जुमलों के साथ जुबैर अंदर दाखिल हुआ। फरजाना का दिल बड़ी जोर से धड़का। उसने घबराकर अपने हाथ पैर समेटे और सिर झुका लिया। उसे लगा अब जुबैर उसका घूंघट उल्टेगा। और आप पढ़ी लिखी समझदार हैं, इसलिए आपसे मैं कुछ कहना चाहता हूँ। आप सुन रही हैं ना? जी। फरजाना ने इस फरजाना इस अचानक हमले से चौंक पड़ी। आंखें खोल उसने झुकी नजरों से बेहद धीमी आवाज से कहा और हाथ पैर की पोजीशन बदली। बिजनेस करता हूँ, इसीलिए किताबी दुनिया के अलावा जिंदगी की हकीकत को रोज देखता हूँ। आप समझ रही हैं ना मेरी बात? आप हाँ या ना कहें तो बात आगे करूं? जी। फिर वही महीन आवाज और गठरी हिली। मैंने मजहब की सभी कानूनी किताबों को पढ़ा है, मौलवियों से बातें की हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ बात साफ साफ हो सके तो आपके दिल में कोई भी खलिश बाकी न रहे। कायदे से मेहर के 50,000 रुपए मुझे इस समय अदा करने चाहिए, तब आपका घूंघट उलटने का हकदार बनता हूँ, आपका बदन छूने। इसीलिए जी। फरजाना ने बौखलाकर कहा। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। भाभी ने चलते हुए दूसरी बातें बताई थी, समझाई थी। यहाँ तो रोमानी बातों की जगह बड़े नपे तुले शब्दों से दूल्हा बात कर रहा है। ये कैसे सुहागरात है? देखिए, अगर आप मेहर के रुपए चाहती हैं तो मुझे कोई एतराज नहीं। हम बिजनेस क्लास वाले हैं। चेक अभी काट कर आपके हवाले कर सकता हूँ। मगर बात कुछ और है। वह औरत शोहर के लिए बहुत मुबारक होती है जो पहली रात अपने शोहर का मेहर माफ कर दे। वही बड़ी पाक दामन समझी जाती। जी। फरजाना घबरा सी गई। यह तो किसी ने नहीं बताया। अब वह क्या जवाब दे? उसने घबराकर नजरें उठाई और घूंघट से जुबैर को ताका। यकीन कीजिए, मैं तब तक आपको नहीं छूंगा जब तक आप फैसला नहीं कर लेती। मैं उन जाहिल मर्दों में से नहीं हूं। आप मेरी हो चुकी हैं, इसलिए मुझे यकीन है, सब्र है, मैं इंतजार कर सकता हूँ। मगर जो कदम उठाऊंगा कानून और मजहब की नजर से, हद को कभी पार नहीं करूंगा। आप सोचेंगी मौलवी टाइप का हूँ, दकियानूसी ख्याल का हूँ। ऐसा कुछ नहीं है। मगर नई जिंदगी शुरू करने से पहले हर रस्म को मुनासिब तरीके से पूरी करना चाहता हूँ। फरजाना को जैसे चक्कर आ गया। पिता का आंसुओं से डूबा चेहरा आंखों के सामने घूम गया। मोहब्बत और मेहर के बीच उसे आज की रात किसी एक को चुनना था। परीक्षा की घड़ी बड़ी कठिन थी। आपने कुछ कहा नहीं जी? जुबैर ने कहा। मेहर माफ करती हूँ तो पहले ही दिन सब हार बैठती हूँ। कोई दावा, कोई जोर, कुछ भी। मेहर माफ नहीं करती हूँ तो मोहब्बत से हाथ धोती हूँ। जिंदगी भर इल्जाम ढोती हूँ कि मुझे रुपयों से प्यार था। दिल ही दिल में फरजाना ने सोचा। आप जाने क्यों डर रही हैं? मैं चलता हूँ। आप बेफिक्र होकर सोचिए, सोइए। जब जवाब देना चाहें मुझे बुला लीजिएगा, कहता जुबैर आगे बढ़ा। ठहरिए। फरजाना के मुंह से जाने कैसे निकल गया। उसका चेहरा अपमान से तमतमा उठा।
جی، زبیر جاتے جاتے مڑا، آپ سے بڑھ کر مہر کی رقم تھوڑی ہوگی، نڈھال ہو فرزانہ نے کہا اور اس کی آنکھوں میں آنسو جمع ہو گئے۔ آپ سے ایسی امید تھی، آپ سے ایسی ہی امید تھی، آپ نے مہر معاف کیا؟ جی، ہاری سی آواز فرزانہ کے گلے سے نکلی اور اس نے پوری طاقت سے آنسو پی لیے۔ اسے ایمانداری کے بنا کسی انوبھو کے ثابت کرنی تھی، ایمانداری بنا کسی انوبھو کے ثابت کرنی تھی، بنا کسی پرتیوگتا کے دوسرے پکش کو وجئی گھوشت کرنا تھا۔ اب آپ کو چھونے اور دیکھنے کا حقدار ہوا، کہہ کر زبیر نے فرزانہ کا گھونگھٹ الٹا اور ایک بہت خوبصورت سی چین اس کی گردن میں ڈالی۔ چوتھی میں آئی فرزانہ سب کو بہت تھکی اور اداس لگی۔ باپ کے گلے مل کر وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ ماں کو شک پڑ گیا، لڑکی خوش نہیں ہے۔ خالہ، پھوپھی، بھابھی، نائن، شبو، چندا سب نے کرید کرید کر پوچھا مگر کچھ ہاتھ نہ لگا۔ داماد کے چہکنے سے محسوس ہوا کہ سب ٹھیک ہے، مگر فرزانہ کا یہ مرجھایا چہرہ، سوچتی آنکھیں۔ کئی دن گزر گئے۔ فرزانہ سسرال جا کر پھر مائکے آ گئی تھی۔ ایک دن موقع پا کر بھائی سے بولی، وہ بہت پریشان ہے، اسے کچھ کہنا چاہتی ہے۔ کیوں، کیا بات ہے؟ فیروز بولا۔ بھیا، ابو کو پتا چلا تو جانے کیا ہوگا، پہلے وعدہ کرو کسی سے کچھ نہیں کہو گے۔ کچھ بولو گی آخر، بات کیا ہے؟ فیروز تناؤ میں آ گیا۔ زبیر نے فرزانہ کا چہرہ لال پڑ گیا۔ کیا لڑائی ہوئی ہے؟ اس نے کچھ الٹا سیدھا کہہ دیا کیا؟ فیروز نے بہن کی ناک پیار سے پکڑ کر ہلائی۔ نہیں بھیا، وہ مہر کی رقم اس نے مجھ سے معاف کروا لی، کہہ کر فرزانہ نے گہری سانس لی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ میں سمجھا نہیں، پوری بات بتاؤ تاکہ میں تمہاری الجھن سلجھا سکوں۔ اور فیروز چکت سا کھڑا رہ گیا، اس واقعے سے ملے صدمے کو پوری طرح آتمسات نہیں کر پایا۔ زبیر کا کہنا تھا کہ مہر معاف کرنے سے عورت شوہر کے لیے مبارک ثابت ہوتی ہے۔ فرزانہ نے ٹوٹی بکھری آواز میں کہا، اس چاپلوسی پر شان میں آ کر تم نے یا ہمارے گھر کی ساری عورتیں منحوس ہیں؟ جو تمہارا بچپنا، تم لڑکیاں کچھ نہیں سمجھتی۔ فیروز آگ ببولا ہو اٹھا۔ نہیں بھیا، اس میں میری غلطی نہیں ہے۔ اس نے شرط لگائی تھی کہ وہ میرا گھونگھٹ تب تک نہیں کھولے گا جب تک نقد مہر کی رقم ادا نہ کرے گا یا پھر میں اسے معاف کر دوں۔ اوہ میرے خدا، یہ تو پہلی بار سن رہا ہوں۔ ہمارے سماج میں یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ سب ہو رہا ہے، مجھے یقین نہیں ہو رہا ہے۔ ممی سے بات ہوئی؟ فیروز کی مٹھی دکھ اور کروध سے بند گئی۔ ڈر کر کسی سے کچھ نہیں کہا ابھی تک۔ ابو کا خیال آتا ہے، وہ پہلے بھی مہر کو لے کر پریشان تھے۔ امی کا پتہ نہیں کیا حال ہوگا۔ ایک ایک فرزانہ کی آنکھیں بھر گئیں، چہرے پہ اداسی گہری ہو گئی۔ خیر تم پریشان نہ ہو، میں مولوی علی امام سے ملتا ہوں، تمہیں بھی ساتھ لے جاؤں گا۔ مجھے کچھ چالاکی کی بو آ رہی ہے اس میں اس کا خون پی جاؤں گا، چال باز کہیں کا۔ فیروز نے دانت کچکچا کر کہا، میں پہلے ہی کہتی تھی مجھے آگے پڑھنا ہے، مگر رواسی ہو کر فرزانہ بولی۔ تھوڑی دیر فیروز بہن کو گھورتا رہا، پھر سیت ہو کہنے لگا، دیکھو فرزانہ، عقل سے کام لو، تمہارے پاس نکاح نامہ ہے نا؟ دیکھو ساری شرطیں لکھت ہیں، پھر ڈرنا کیسا؟ تم نے زبانی معاف کیا ہے، لکھ کر تو کچھ نہیں دیا نا؟ فیروز نے اس طرح کہا جیسے خود کو سمجھا رہا ہو۔ نہیں، فرزانہ نے گالوں پر لڑک آئے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، جب ضرورت پڑے گی تو لڑائی لڑ لی جائے گی۔ خدا نہ کرے ایسا ہو، مگر اطمینان رکھو، قانون ثبوت چاہتا ہے، وہاں کاغذ دیکھا جاتا ہے، زبانی بات کوئی نہیں مانے گا،
اس لیے آرام سے رہو، خوش رہو، زبانی باتیں اچھی بری ہم ایک دوسرے سے کرتے رہتے ہیں، اس بات کو بھول جاؤ۔ فیروز نے بہن کو سمجھایا اور خود بھی راحت کی سانس لی کہ مصیبت فی الحال ٹل گئی ہے۔ بھائی سے بات کر کے فرزانہ کے چہرے پر چھائی اداسی چھٹ گئی، آنکھوں کا ٹھہراؤ بھی چمک میں بدل چکا تھا۔ فیروز کی یہ باتیں جان کر بہت پریشان ہوا، اس نے زندگی میں ایسا کبھی نہیں سنا تھا۔ خاندان میں دیر سویر مہر کی رقم اس نے ادا ہوتے دیکھی تھی، مگر پڑھے لکھے خوشحال لڑکے ایسا کریں گے اور سوچیں گے اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ بس ایک ہی سنتوش کی بات تھی کہ بہن سے اس نے ہستاکشر نہیں کرائے، زبانی طور پر کہہ کر۔ ادھر فرزانہ وقتی طور پر تو خوش ہو گئی تھی، مگر دل میں ننھی سی پھانس گڑی ہوئی رہ گئی تھی۔ آخر میرا ادھیکار مجھ سے اس طرح کیوں چھین لیا گیا؟ کل میرا کیا ہوگا؟ خندق اور کھائی کے بیچ کھڑا کر کے مجھ سے میری سرکشا کس لیے چھین لی گئی؟ سرال میں سارا دن بنا کام کے گزارنا فرزانہ کے لیے مشکل تھا۔ یونیورسٹی، سہیلیاں، ٹیچرز اور گھر بہت یاد آتا تھا۔ ایک دن عادت کے انوسار اس نے سسر جی کی بکھری میز سمیٹ دی، کاغذ، بل، فائلوں میں نتھی کر دیے۔ پتا کی کتابوں کو سجانا اس کا بچپن کا شوق تھا۔ شام کو لوٹ کر سسر نے جو صاف ستھری میز دیکھی تو سمجھے سارے کاغذ پتر صفائی کی نظر ہو چکے ہیں۔ ان کا کرودھ بیگم ہلکے سے مسکرائیں، کرودھ دیکھ بیگم ہلکے سے مسکرائیں۔ ان کا پاندان بھی تو آج سج کر الگ لگ رہا تھا۔ ساس سسر کے من میں اس چھوٹی سی بات نے فرزانہ کے پرتی ایسا پیار بھر دیا کہ سوئم فرزانہ نہ جان پائی۔ وہ تو کھرپی لے کر گملوں کو گوڑتی، سوکھی پتیاں صاف کر رہی تھی۔ شادی ہوئے 2 ماہ گزر گئے۔ آج ہانڈیا ڈوئی چھلوانے کی رسم تھی۔ دونوں نندوں کو چپ چاپ صبح ہی کچھ میٹھا نمکین بنا کر رکھ دیا تھا تاکہ فرزانہ کی بدنامی نہ ہو کہ پڑھی لکھی بھابھی کے شوق میں ایک فوہڑ کاہل لڑکی گھر آ گئی ہے۔ اس لیے ساس بھی مہمانوں کے بیچ بیٹھی گرو سے گردن اٹھائی تھی اور اندر اندر سب کچھ سنبھالا جا چکا تھا۔ ان ساری باتوں سے بے پرواہ فرزانہ بڑے آرام سے پیاز کی کھیر بنانے میں مگن تھی۔ کئی بار دیور اسے چھیڑ چکے تھے، بھابھی کھیر میں شکر کی جگہ کہیں نمک نہ ڈال دینا۔ اس کا سلیقہ دیکھ کر کام کرنے والی ماما سو جان سے بہرانے پر نچھاور ہو رہی تھی۔ دھیرے سے بولی، پڑھائی کے ساتھ یہ سب کب سیکھ لیا دلہن؟ اسکول میں ہوم سائنس پڑھنی پڑتی ہے نا بوا؟ گھر میں تو امی کو پکاتے دیکھتی تھی۔ پسینہ پہنچتی فرزانہ بولی۔ اسے ڈر لگ رہا تھا کہ سب کچھ خیریت سے گزر جائے۔ پھوپھی جان نے شادی سے پہلے کئی بار اس سے پیاز کی کھیر پکوائی تھی تاکہ سسرال میں یہ رسم عزت سے نبٹ جائے۔ ایک نئی چیز تھی۔ سب نے جی بھر کر فرزانہ کی تعریف کی۔ بہتوں کو تو اسی پر حیرت تھی کہ پیاز جیسی بدبودار چیز سے خوشبودار میٹھی کھیر بھی بن سکتی ہے۔ یہ کمال تو پڑھی لکھی لڑکیاں ہی کر سکتی ہیں۔ اگلے سپتاہ زبیر کی خالہ کے گھر شادی تھی۔ پورے پریوار کو جونپور جانا تھا۔ ٹرین میں جیسے پورا ڈبہ انہی لوگوں کے ریزرویشن سے بھر گیا تھا۔ نندے، نندوئی، بچے، ساس سسر، دیور کا ہنسی مذاق، کھانے پینے میں وقت اس طرح کٹا کہ پتہ ہی نہ چلا جونپور کب آ گیا۔ فرزانہ کا دل پھول کی طرح کھل اٹھا تھا۔ خالہ کے گھر نئی دلہن تو آکرشن کا کیندر تھی ہی، مگر فرزانہ بھی کون سے پرانی دلہن تھی؟ سو اسے منہ دکھائی ان عورتوں سے مل رہی تھی جو شادی میں نہیں پہنچ پائی تھی۔ رات کو زمین پر موٹے گدوں کے فرش پر سب لڑکیاں عورتیں پاس پاس لیٹی گپے مار رہی تھی۔ ہنسی مذاق کہانی قصے چل رہے تھے۔ ایک افسانہ نے کہا، بھابھی آپ کو تماشا دکھاتی ہوں۔ کہتی ہوئے اٹھ کر الگ بیٹھی ایک عورت کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ ان کو بٹوے سے تمباکو کھاتے پل بھر دیکھتی رہی، پھر بولی، نانی اماں آپ کا نکاح کب ہوا تھا؟ میرا نکاح؟ نگوڑی کیا پوچھتی ہو؟ پورے 50 سال نہیں پورے 65 سال گزر گئے ہیں۔ کیا خاک یاد کروں؟ کچھ بچا تو نہیں، پر نہ روپ نہ عمر نہ جوانی۔ آہ بھر کر اور بٹوے کی ڈوری کھینچ چونا چاٹا۔ کچھ بتائیے نا۔ عورتیں لڑکیوں نے اصرار کیا،
सबके चेहरे पर शरारत का भाव उभर के आ गया। यह हमारी पुरानी दाई है, अन्ना बुआ। इनके हाथों घर के सारे बूढ़े पले थे। धीरे से फरजाना के कान में किसी ने कहा, बताइए ना, नाना ने आपको कैसे देखा? आप बहुत हसीन लग रही होंगी। और नहीं क्या बीवी, वह जमाना ऐसा था जहां पैर मारती वहां जमीन धस जाती थी। बड़े चर्चे थे। तुम्हारे नाना लट्टू हो गए थे। बोले शादी करेंगे तो मुझसे ही करेंगे। बस चट मंगनी पट ब्याह। मगर भैया, मुझे तो उन्होंने डरा ही दिया। शादी की रात अच्छी अच्छी बातें करते करते एकदम से बोले मेहर माफ न किया तो कुएं में कूद जाऊंगा। मैं भी चंचल थी, इतराकर बोली, जाइए, नहीं माफ करती। मुझे क्या पता था कि घर के आंगन में कुआं भी है। मेरी बात सुन वह लपके और जगत पर जा बैठे। बोले, माफ करते हो या नहीं? मजाक यहाँ तक पहुंच जाएगा मैं सोच भी नहीं सकती थी। दहाड़े मारकर रोती भागी और उन्हें मनाकर ले आई। वह हंस रहे थे और मैं रो रही थी। अल्लाह बख्शे, बड़े हंसोड़ तबीयत के थे। जब कभी उन्हें कुछ मनवाना होता, बस उसी कुएं की जगत की तरफ भागते। बहुत महीनों के बाद एक दिन मैंने देखा कि वह कुआं तो कूड़े से लगभग पट चुका है। तब जाकर मेरी जान में जान आई। फिर किसी ने पूछा, फिर क्या? मेहर तो मैंने माफ कर दिया था। चलो भागो, मुझे लेटना है। अन्ना बुआ के पास से लड़कियां हंसती हुई उठ गई, मगर फरजाना उदास हो गई। ससुराल में सब कुछ था, उसे किसी बात की तकलीफ नहीं थी। उसने ससुर से आगे पढ़ने की इजाजत भी ले ली थी। सास की खिदमत कर उसका दिल भी जीत लिया था। मगर अभी तक वह मर्दानगी के आगे अपनी जनाना जीत का परचम नहीं लहरा पाई थी। उसका दिल चाहता था किसी तरह वह मेहर वाली बात की असलियत समझ सके कि वास्तव में सच क्या है। बहुत सोचने पर उसे एक रास्ता दिखा। मजहबी किताबों को उसने ढूंढ पढ़ना शुरू किया तो घर में सास ससुर की खुशी का अंत न रहा। मगर वे नहीं जानते थे कि इन दीनी किताबों के पीछे कौन सी छानबीन चल रही है। ईद पर जब वह मायके गई तो भाई ने फूफी के देवर के मित्र मौलवी अली इमाम को उसके कहने पर बुलवाया, और खाना खाने के बाद जब वह चाय की मजलिस आधी रात को सूखे मेवों के साथ जमी तो फिरोज ने बात छेड़ दी। सुनकर पॉलिटिकल साइंस में एमए और हुज्जत में नज़फ से डिग्री लिए मौलवी एकाएक क्रोध से उबलकर बोले, लाहौल वला कुव्वत, क्या जहालत है! यह तो सरासर मर्द समाज में मर्द की एक चाल है ताकि वह औरत का हर हथियार छीन ले। कहीं प्यार से, कहीं कानून से, कहीं जुल्म से, पता नहीं। पैसे की लालच में और औरतों की आजादी से खौफजदा मर्दों ने जाहिल मौलवियों को अपना रहबर क्यों मान लिया है। इन्हीं सारी बातों को लेकर मेरा झगड़ा इनसे होता है। मैं हदीस, शरीयत और कुरान खोल कर दिखाता हूँ तो पता चलता है कमबख्तों को कुछ आता ही नहीं। ना पढ़ते हैं ना सीखते हैं। और जो ये पढ़े लिखे लड़के ऐसा करते हैं, फिरोज ने बात खोलनी चाहिए। मतलब परस्त हैं, खुदगर्ज हैं, ना समझ, पढ़े लिखे जाहिल। औरत से हर शक्ल में सुख हासिल करना चाहते हैं, मगर बदले में देने वाला दिल नहीं रखते। पढ़ी लिखी लड़कियों से डरते हैं। मैं तो कहता हूँ कानून और औरतों की मदद इन दोगले मौलवियों और कानूनदा के जरिए नहीं होगी। औरत को खुद हदीस और कानून समझकर अपनी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। मेरे ऐसे ख्यालात हैं, इसलिए सरकार हो या आम आदमी मुझसे कतराता है। किसी सलाह मशवरे के वक्त जाहिलों की फौज हर समाचार पत्र में तस्वीर के संग छपी नजर आती है। नॉन इशू को इशू बनाकर लोग लुत्फ लेते हैं। मौलवी इमाम का तस्वीर वाला हाथ गुस्से में कांप रहा था। फिरोज ने बात वहीं खत्म करना मुनासिब समझा, सो चाय की नई ताजा प्याली उनकी तरफ बढ़ा, बहन को इशारा किया कि वे कोई सवाल ना पूछे। कुछ देर खामोशी छाई रही। कहानी का अगला भाग अगली वीडियो में। आप सबसे इजाजत लेती हूँ। नमस्कार।